سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان میچ کا فیصلہ ہو گیا ہے, حتمی اعلان کر دیا گیا. ویڈیو میں مزید آگے بڑھیں گے, مگر تفصیلات کی طرح بڑھنے سے پہلے اس پہ روایت تمام دوستوں سے بس ایک ہی درخواست, کس ویڈیو کو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل نوٹیفکیشن پر کلک کرے تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کرے اس کی نوٹیفکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے. پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان T20 سیریز کا تیسرا اور آخری میچ بارش کے باعث منسوخ کر دیا گیا اور یو قومی ٹیم نے یہ سیریز 2-0 سے وائٹ واش کر دی ہے. تفصیلات کے مطابق ریفری نے موسم اور گراؤنڈ کا حتمی جائزہ لینے کے بعد میچ منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا ہے, جس کے ساتھ ہی تین میچوں کی سیریز بھی اپنے اختتام کو پہنچ گئی ہے. جو قومی ٹیم نے پہلے دو میچوں میں فتح حاصل کر کے 2-0 کے ساتھ اپنے نام کر رکھی تھی. قذافی اسٹیڈیم لاہور میں شیڈول تیسرے میچ کا ٹاس 1:30 بجے اور میچ 2 بجے شروع ہونا تھا, تاہم بارش کے باعث ٹاس بھی تاخیر کا شکار رہا اور پھر 4:31 کو کٹ آف ٹائم قرار دیا گیا. اگر بارش رک گئی تو میچ ہوگا اور اگر نہ تو منسوخ کر دیا جائے گا, اور پھر خراب موسم جیت گیا. دونوں ٹیموں کے درمیان منسوخ ہونے والے اس میچ کے باعث انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC T20 رینکنگ میں پاکستانی ٹیم کی نمبر 1 پوزیشن پر کوئی فرق نہیں پڑے گا اور یہ بدستور پہلے نمبر پر برقرار رہے گی. تو دوست, یہ تھی پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان تیسرے T20 میچ کے حوالے سے کچھ اپڈیٹ. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دیں.